अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है पछतावा। अरीहा दो बहन भाई थे। माँ स्कूल टीचर थी। अरीहा के वालिद की डेथ हो चुकी थी। अरीहा और अरहम सौतेले बाप के रवैये से बहुत ज्यादा परेशान थे। वो उनको और उनकी माँ को बहुत मारता था। काम भी नहीं करता था। अक्सर झगड़े होते। अफशा ने उसे घर से निकाल दिया। कभी कभार मिलने आ जाता। अरीहा और अरहम की पढ़ाई चल रही थी। अरीहा ने इंटर कर लिया और कंप्यूटर क्लास ज्वाइन कर ली। अरहम भी साथ ही था। फिर तालीम मुकम्मल हुई तो अरहम फैक्ट्री में लग गया और अरीहा ने घर में माँ की मदद से ट्यूशन सेंटर खोल लिया। वो टेलर भी बन चुकी थी और कपड़े भी सिलाई किया करती थी। वो तीनों खुश थे। अफशा को हार्ट अटैक हुआ तो उसने अरीहा और अरहम की शादी कर देने का फैसला कर लिया। लेकिन अरीहा ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थी। उसने माँ से कहा कि मुझे नहीं करनी शादी। असल में अरीहा माँ के हालात देख चुकी थी, इसीलिए उसका ज़हन इस चीज़ के लिए तैयार नहीं था। जब भी कोई रिश्ता आता तो वो दुआ कर रही होती कि ना ही हो। माँ को तो वो समझा समझा कर थक चुकी थी, लेकिन वो समझ ही नहीं रही थी। फिर एक रिश्ता आया और बात पक्की हो गई। अरीहा राजी नहीं थी। शादी में ही झगड़े शुरू हो गए। वो लोग बेइंतहा लालची थे और अरीहा को समझ आ चुकी थी, लेकिन उसकी अम्मी फिर भी नहीं समझ पा रही थी। और वो लोग सिर्फ और सिर्फ लालच में शादी कर रहे थे। अरीहा ब्याह कर आ तो गई थी, मगर थी परेशान। सास ससुर का रवैया सही नहीं था। शौहर सुबह निकलता, शाम को वापस आता। फिर पता चला कि वो इधर उधर वक्त गुजार के आ जाता है। अक्सर अरीहा भूखी बैठी होती। वो अब और भी परेशान थी, क्योंकि वो उम्मीद से थी। उसकी माँ आई और शाजिल से झगड़ा हो गया। उन्होंने बोला कि तुम अपनी हरकतें दुरुस्त करो। अब तुम बाप बनने वाले हो, कोई काम धाम करो, इस घर को सेल कर दो और कोई कारोबार कर लो। लेकिन उन लोगों ने झगड़ा शुरू कर दिया। अरीहा की माँ के साथ बहुत ज्यादा बदतमीजी की। अफशा ने अरीहा को बोला, इसे छोड़ दो। अरीहा ने कहा, आपको मैंने मना किया था कि मेरा दिल नहीं मान रहा, मगर आपने जबरदस्ती मेरी शादी की। अब मेरे पेट में बेटा है या बेटी, उसका क्या होगा? जैसे मेरे साथ सुतेले बाप ने गलत रवैया रखा, फिर मेरे बच्चों का आगे क्या हाल होगा? उन्हें कोई कबूल करेगा? मुझे नहीं करनी आगे शादी। मेरा साथ देने का वादा करती हैं तो मैं छोड़ देती हूँ इसे, लेकिन मुझे आगे शादी नहीं करनी। मगर उन्होंने कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया अरीहा को। अरीहा भी फैसला नहीं कर पा रही थी कि वो क्या करे। वो शादी के फौरन बाद से खुद काम कर रही थी। फिर उसके घर बेटी पैदा हुई। अरीहा ने अपना सोफा बेचकर बच्ची के लिए चीजों का बंदोबस्त किया। जो वो खुद कमाती थी वो घर में खर्च हो जाता था। लड़ाई के बाद माँ ने भी आना छोड़ दिया था और अब वो तन्हा हालात का मुकाबला कर रही थी। बेटी हुई तो अरीहा का दिल उससे लग गया। सारा दिन काम करती और अलीशा को देखती। उसकी कुल कायनात अब वो बच्ची थी। सारा दिन उसी में लगी रहती। अरीहा अपना सामान बेच बेच कर गुजारा कर रही थी। शाजिल अब उस पर हाथ उठाने लगा था।
اریحا کی ساس بیمار تھی اور سسر کی ڈیتھ ہو گئی، لیکن ساس سے بہت پریشان تھی وہ بہت باتیں کیا کرتی، اریحا برداشت کر لیتی۔ اریحا پھر امید سے تھی، اب وہ شازل کو سموسے بنا کر دیتی اور وہ دروازے کے آگے سموسے، چپس اور چاٹ بیچتا۔ اریحا سب کچھ گھر میں بنا کر دیتی۔ ایک دن وہ سموسے بنا رہی تھی کہ شازل جھگڑا کرنے لگا۔ اس نے پکتے تیل کی کڑھائی کو ٹھوکر مار دی۔ وہ تیل اریحا پر گر گیا کیونکہ وہ آگے ہی بیٹھی تھی، سموسے بنا رہی تھی۔ اریحا بری طرح جل گئی۔ شازل اور اس کی ماں گھر سے باہر بھاگ گئے۔ اریحا کی چیخیں سن کر برابر والے گھر کا لڑکا دیوار پھلانگ کر آ گیا۔ اس کی ماں بھی آ گئی۔ انہوں نے اریحا کو ہاسپٹل چلنے کا کہا مگر اس نے انکار کر دیا۔ وہ درد سے تڑپ رہی تھی۔ محلے والے سبھی باتیں کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ فون کرو اپنے گھر والوں کو کہ وہ لے جائیں تمہیں۔ اریحا خاموش تھی۔ پھر شازل اور اس کی ماں بھی آ گئے۔ ایک ہفتے کے بعد اریحا کے گھر بیٹا پیدا ہوا۔ علیشا خوش تھی بھائی کو پا کر۔ ابھی عاشر 7 دن کا ہی تھا کہ اریحا کی ساس کا انتقال ہو گیا۔ اب اریحا کی ماں کو بھی بلا لیا گیا اور ان سے 40ویں کی روٹی لی گئی۔ اریحا کی حالت دیکھ کر اس کی ماں بہت پریشان تھی مگر کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ شازل ان کی عزت نہیں کرتا تھا۔ وہ اب کبھی کبھار آ جاتی تھی۔ پھر اس کے بعد اریحا کے ہاں ایک اور بیٹا اور ایک اور بیٹی ہوئی، مگر شازل ویسے کا ویسا ہی تھا۔ اریحا کو احساس ہو رہا تھا اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی تھی، مگر وہ یہ سوچ کر چپ تھی کہ بچوں کا باپ تو یہی ہے، بچوں کا خیال تو کرے گا، مگر اس کی بھول تھی۔ اور وقت کے ساتھ ساتھ اسے سب پتہ چل گیا، وہ کسی کا بھی نہیں تھا۔ اریحا کی ماں بولتی جیسا باپ ویسی اولاد نکلے گی، مگر اریحا کو اپنی پرورش پر یقین تھا۔ شازل ایک منافق اور کردار کشی کرنے والا انسان تھا جو اریحا کو پتہ چل چکا تھا۔ بچے بڑے ہو رہے تھے اور اریحا نے اپنا سکون، سکھ، چین ایک سائڈ پر رکھ کر انہیں محنت کر کے پالا تھا۔ وہ دن رات ان کے لیے کام کرتی تھی، انہیں کسی چیز کی کمی نہیں آنے دیتی تھی۔ اب وہ کام کرنے لگے تھے۔ اریحا انہیں زیادہ پڑھا نہیں سکی تھی۔ اریحا بیمار ہوئی تو اس نے 2 ماہ کے لیے کام چھوڑ دیا۔ اب اس کی میڈیسن اور کھانے پینے کے لیے بھی اسے پریشانی ہو رہی تھی۔ آج اسے پچھتاوا ہو رہا تھا کہ اس نے اپنے لیے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ ساری زندگی سب کے لیے کرتی رہی۔ آج اس کے اپنے ہاتھ خالی تھے اور وہ اپنے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی، اس کی خواہش تھی۔ اریحا کی ماں بھی نہیں تھی، اب ان کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ وہ سوچتی تھی کہ دوسروں کے لیے زندگی جی اور اس کے لیے کوئی بھی کچھ کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اتنا کام کیا اپنے لیے، کچھ روپے جمع کیے ہوتے تو آج وہ پریشان نہیں ہوتی۔ اریحا کے ہاتھ میں ہنر بھی تھا، ذہین بھی تھی اور ہمت والی بھی۔ اس نے اب کچھ کرنا تھا۔ وہ وقت کے انتظار میں تھی کہ کب اسے موقع ملتا ہے۔ اریحا کا دل بہت بڑا تھا، وہ سب کے لیے کرتی تھی، مگر اسے جب ضرورت پڑتی اسے نہ ہی سننی پڑتی۔ اب اس کی بیٹیاں ہی اس کا سہارا تھیں جنہیں وہ کھونا نہیں چاہتی تھی، مگر یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ وقت ہی سب کچھ دکھاتا ہے، برا وقت، اچھا وقت، اپنے پرائے، سب کی اصلیت وقت ہی سامنے لاتا ہے۔ اریحا کو کسی سے کچھ نہیں چاہیے تھا، صرف سچا خلوص چاہیے تھا۔ آج اسے بات پہ بات رونا آتا تھا کہ اس نے کیا کیا اور اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اس کا دل اب اکتا رہا تھا، بدزن ہو رہا تھا۔ بے لوث سفر کیا تھا اس نے سب کے ساتھ، مگر اسے لگتا تھا وہ اکیلی کھڑی ہے۔ وہ گھر کے مردوں کا ساتھ دیتی آئی، لیکن آج وہ تنہا تھی۔ کوئی مرد اس کے ساتھ نہیں تھا، سب کو اپنی پڑی تھی۔ اس نے اپنی زندگی اپنی بیٹیوں کے لیے وقف کر دی تھی۔
جیتے رہیے، خوش رہیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔